अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब मेरा सीना खोल दे, मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे, मेरी ज़ुबान की ग्रह खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ पाएँ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज 41वां दर्स है इस्लामी तारीख़ का। कौम सबा के बारे में। यमन में दो पहाड़ों के दरमियान मारब नामी शहर में कौम सबा आबाद थी। यहाँ के बादशाहों ने इन दोनों पहाड़ों के दरमियान एक नहायत मजबूत डैम बनवाया था जो सद्दे मारब के नाम से मशहूर था। ये बंद हमें शुमाल और जुनूब दोनों तरफ के पहाड़ों से आने वाले पानी को रोके रखता था। इस पानी की वजह से इनके दारुल हुकूमत शहर मारब के दोनों जानिब तकरीबन 300 मुरब्बा मील तक खूबसूरत बागात, हरी भरी खेतियाँ, कदम कदम पर खुशबूदार फूल और उम्दा उम्दा मेवाओं के दरख्त लगे हुए थे। कौम सबा एक ज़माने तक अल्लाह के अहकाम पर अमल करती रही, मगर फिर वो इन नेमतों में पढ़कर एक अल्लाह को भूल गई और कुफ्र नाफरमानी में मुब्तला हो गई। अल्लाह ताला ने इनकी इस्लाह के लिए मुतअद्दिद अंबिया किराम को भेजा, लेकिन इन लोगों ने किसी नबी की दावत को कबूल नहीं किया और गुमराही और अल्लाह ताला की नाफरमानी में बढ़ती चली गई। पहले आखिर अल्लाह ताला ने इन लोगों पर अजाब नाजिल किया और जिस मजबूत बंद डैम पर इन्हें बड़ा नाज था, इसको तोड़कर पूरे शहर, बागात और खेतों को बर्बाद कर दिया। अल्लाह ताला ने कुरान में इनका तस्करा करते हुए फरमाया, हमने इन लोगों के कुफ्र नाफरमानी का ये बदला दिया और हम कुफ्र नाफरमानी का इसी तरह बदला दिया करते हैं। सूरह सबा 17। असहाब जन्नता, बाग वाले। कुरान करीम की सूरह कलम में एक बाग वाले का तस्करा आया है। ये यमन के एक इलाका ज़ूरान का रहने वाला था। अल्लाह ताला ने इसको खूब मालो दौलत से नवाजा था। इसके पास एक बहुत ही बड़ा बाग था। अपनी पैदावार का बड़ा हिस्सा गरीबों और मिस्कीनों पर खर्च किया करता था। अपने घर वालों का सालाना खर्च निकालकर बाकी माल अल्लाह ताला की राह में सदका कर दिया करता था। जब इस नेक आदमी का इंतकाल हो गया तो इसके लड़कों ने कहा कि हमारा बाप तो बहुत ही बेवकूफ़ था कि अपनी दौलत गरीबों पर लुटा देता था। हम ऐसा नहीं करेंगे और बिल्कुल अंधेरे में फल तोड़ने बाग में जाएंगे ताकि ज़रूरतमंद आकर हमको तंग ना कर सके। अभी इन्होंने यह फैसला ही किया था कि अल्लाह ताला ने इनके बाग और खेतों को तेज़ और गर्म हवा के ज़रिए रात ही में जलाकर राख कर दिया। जब इन लोगों ने वहाँ पहुँचकर बाग और खेत देखी तो अफसोस करते रह गए और अपने बुरे फैसले पर बहुत शर्मिंदा हुए। बिलाशुबा गरीबों और मिस्किनों का हक़ न देने वालों और खुदा की राह में खर्च न करने वालों के साथ अल्लाह ताला का ऐसा ही मामला होता है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मोजज़ा। एक उक़िया सोने में बरकत। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि जब मुझे रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा कर्ज़ा अदा करने के लिए सोना दिया तो मैंने कहा, या रसूल अल्लाह, इतने से मेरा कर्ज़ा कैसे पूरा होगा? तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बूसा दिया और फिर मुझे दिया और फरमाया, जाओ, अल्लाह ताला इससे तुम्हारा कर्ज़ा अदा कर देगा। हज़रत सलमान फरमाते हैं कि मैं वो लेकर गया और इनमें से वज़न करके बताता रहा और इसमें से वज़न करके देता रहा, यहाँ तक कि मैंने इससे 40 औक़िया अदा कर दिया। बैक़ी फ़ी दलाइल नुबुव्वा 419। एक औक़िया तकरीबन 40 दरहम के बक़दर होता है, जो तकरीबन 3.25 तोला से कुछ ज़्यादा होगा। अल्लाह की कुदरत। जानदारों के जिस्म में जोड़। अल्लाह ताला ने तमाम जानदारों के अंदर मुख्तलिफ जोड़ बनाए हैं। खुद इंसान के जिस्म में भी बहुत से जोड़ हैं जिनकी वजह से चलने फिरने, उठने बैठने में बड़ी सहूलत होती है। अगरचे ये जोड़ ना होते तो हमें चलने फिरने में बड़ी परेशानी होती। जब भी इंसान के जिस्म की कोई हड्डी टूट जाती है तो इसको तकलीफ़ के साथ साथ इस नेमत की कदर मालूम होती है। बाक़ी अल्लाह ताला ने जानदारों के जिस्म में मुख्तलिफ जोड़ बनाकर बड़ा ही एहसान किया है। ये सब अल्लाह ताला की कुदरत ही की कारीगरी। एक फ़र्ज़ के बारे में। बाजमात इशा और फजर की नमाज़ पढ़ना।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص عشاء کی نماز باجماعت کے ساتھ پڑھے گا گویا اس نے آدھی رات عبادت کی، اور جو فجر کی نماز جماعت سے پڑھ لے گا گویا اس نے ساری رات عبادت کی۔ مسلم 1491۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے عورتوں تم اپنے گھروں میں ٹھہری رہا کرو اور دور جوہلیت کی طرح بے پردہ مت ہو۔ خلاصہ تمام مسلمان عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ جب کسی شدید ضرورت کے تحت گھر سے نکلیں تو اچھی طرح بدن اور چہرے کو ڈھانپ کر پردے کا خیال رکھتے ہوئے باہر آ جائیں، کیونکہ یہ پردہ کرنا تمام عورتوں پر فرض ہے۔ ایک سنت کے بارے میں جہنم کے عذاب سے بچنے کی دعا۔ دوزخ کے عذاب سے بچنے کے لیے اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے۔ یہ نیک بندوں کی دعا ہے جو وہ دوزخ کے عذاب سے بچنے کے لیے پڑھا کرتے تھے۔ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابک کان غراضا۔ پھر سے کہہ لیجیے ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ ترجمہ: اے ہمارے رب ہم سے جہنم کا عذاب دور رکھ، کیونکہ اس کا عذاب پوری تباہی بچانے والا ہے، اور بے شک جہنم برا ٹھکانہ اور بری جگہ ہے۔ انہا سعادت مستقرا و مقاما۔ اس کے آگے کہا ہے انہا سعادت مستقرا و مقاما۔ ترجمہ ایک بار اور سن لیں۔ اے ہمارے رب ہم سے جہنم کا عذاب دور رکھ، کیونکہ اس کا عذاب پوری تباہی بچانے والا ہے، اور بے شک جہنم برا ٹھکانہ اور بری جگہ ہے۔ سورہ فرقان 65 تا 66۔ ایک اہم عمل کی فضیلت: آنکھوں کی بینائی چلے جانے پر صبر کرنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب میں اپنے کسی بندے کو اس کی 2 محبوب چیزوں کی آزمائش میں ڈالتا ہوں اور وہ صبر کرتا ہے تو میں ان 2 محبوب چیزوں کے بدلے اسے جنت عطا کرتا ہوں۔ 2 محبوب چیزوں سے مراد 2 آنکھیں ہیں۔ بخاری 5653۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کھانے میں عیب نہ لگاؤ، اگر چاہیے تو اس کو کھا لیتے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے میں عیب نہ لگاتے، اگر چاہتے تو اس کو کھا لیتے، اور اگر اس کو ناپسند آتے تو چھوڑ دیتے، یعنی برا بھلا نہیں کہتے تھے۔ بخاری 5409۔ ایک اہم عمل کی فضیلت: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب میں اپنے کسی مومن بندے سے دنیا والوں میں سے اس کا کوئی عزیز لے لیتا ہوں تو وہ صبر کرتا ہے تو اس کے لیے سوائے جنت کے میرے پاس کوئی اجر نہیں ہے۔ بخاری 6424۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب میں اپنے کسی بندے کو اس کی 2 محبوب چیزوں کی آزمائش میں ڈالتا ہوں تو وہ صبر کرتا ہے تو ان 2 محبوب چیزوں کے بدلے اسے جنت عطا کرتا ہوں۔ 2 محبوب چیزوں سے مراد دونوں آنکھیں ہیں۔ بخاری 5653۔ ایک گناہ کے بارے میں: مرتد کی سزا جہنم ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یقیناً جو لوگ ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر اپنے کفر میں بڑھتے ہی چلے گئے تو ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہرگز نہیں بخشے گا اور ان کو سیدھی راہ بھی نہیں دکھائے گا۔ سورہ نساء 137۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر گناہ کی سزا کو اللہ چاہے تو قیامت کے دن تک مؤخر کر دیتا ہے، سوائے والدین کی نافرمانی کی سزا کہ اللہ تعالیٰ اس کی سزا موت سے پہلے دنیا ہی میں چکھا دیتا ہے۔ مستدرک 7263۔ دنیا کے بارے میں: انسانوں کی حرص و لالچ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر آدمی کے پاس مال و دولت کی 2 وادیاں ہوتی تو وہ تیسرے کی تلاش میں رہے گا، اور اگر آدمی کا پیٹ تو بس قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگر آدمی کے پاس مال و دولت کی 2 وادیاں ہوں تو وہ تیسرے کی تلاش میں رہے گا، اور آدمی کا پیٹ تو بس قبر کی مٹی ہی بھر سکتی ہے۔ بخاری 6436۔
قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے آپ ایسے شخص سے اپنا خیال ہٹا لیجئے جو ہماری نصیحت سے منہ موڑ لے اور دنیاوی زندگی کے علاوہ اس کا کوئی مقصد نہ ہو۔ ان لوگوں کے علم کی پہنچ یہیں تک ہے، یعنی وہ لوگ صرف اسی دنیا کی چیزوں کے بارے میں جانتے ہیں اور اسی دنیا ہی کو مقصد بنا رکھا ہے۔ سورہ نجم 29-30۔ آخرت کے بارے میں کم عذاب والا دوزخی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اہل جہنم میں سب سے کم عذاب میں وہ آدمی ہوگا جس کے قدموں کے اٹھے ہوئے تلوؤں کے نیچے 2 انگارے ہوں گے، جس سے اس کا دماغ اس طرح کھولے گا جس طرح تانبے کی گرم پانی والی ہنڈیا کھولتی ہے۔ بخاری 6562۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو شخص بغیر دیکھے اللہ سے ڈرتا ہوگا اور رجوع ہونے والے دل لے کر حاضر ہوگا، ان سے کہا جائے گا کہ تم جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ، یہ ہمیشہ رہنے والا دن ہے، ان کے لیے سب کچھ ہوگا جو وہ چاہیں گے۔ سورہ قاف 33-35۔ طب نبوی سے علاج۔ معدے کی صفائی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انار کو اس کے اندرونی چھلکے سمیت کھاؤ کیونکہ وہ یہ معدہ کو صاف کرتا ہے۔ مسند احمد 22726۔ خلاصہ علامہ ابن رقیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ انار جہاں معدے کو صاف کرتا ہے وہیں پرانی کھانسی کے لیے بھی بڑا کارآمد پھل ہے۔ زمزم کے فوائد۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے زمزم کے بارے میں فرمایا یہ ایک مکمل خوراک بھی ہے اور بیماریوں کے لیے شفا بخش بھی ہے۔ بحقی فی شعب الایمان 3973۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نصیحت۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مال خرچ کرو اور مال کو ذخیرہ نہ کرو اور نہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق روک لے گا اور لوگوں سے مال کو روک کر نہ رکھو ورنہ اللہ تعالیٰ تم سے رزق کو روک لے گا۔ بخاری 2551۔ قرآن کی نصیحت۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے ایمان والوں اللہ سے ڈرتے رہو اور سیدھی سچی بات کیا کرو، ایسا کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہارے کام سنوار دے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا، اور جس نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کا کہنا مانا تو اس نے بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ سورہ احزاب 70-71۔ اللہ حافظ، کل انشاءاللہ